शालोम एवरीवन, मैं हूं आपका होस्ट सुनील अटवाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम गॉड ब्लेस यू चीचा वतनी। मैं आप सबको प्रोग्राम गॉड ब्लेस यू चीचा वतनी में वेलकम करता हूं, खुश आमदीद कहता हूं। जैसा कि आप सब हर रोज एज टीवी देखते हैं और अपनी बहुत सी बरक़ात को रिसीव करते हैं और खुदा के अजीम खादम सीनियर पास्टर अनवर फजल को और मदर निदा को कलाम की मुनादी करते हुए देखते हैं। ये सब कुछ आपकी दुआओं के वसीला से है। आप सब एज टीवी से प्यार करते हैं और हर रोज़ दुआ करते हैं। मैं आप सबसे कहना चाहता हूं कि आप हर रोज़ सीनियर पास्टर अनवर फजल के लिए और मदर निदा के लिए दुआ किया करें कि खुदावंद उनको और ज़्यादा अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करे। एज टीवी की तमाम टीम के लिए भी दुआ किया करें ताकि खुदावंद उनको और ज़्यादा पूरी दुनिया में अपने नाम के लिए, अपने जलाल के लिए, अपने नाम को जलाल देने के लिए इस्तेमाल करे। मेरे अजीज़ों, खुदा के पाक कलाम में लिखा है कि जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना होलेगा वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं होगा। तो इसलिए मेरे अजीज़ों, ज़रूरी है कि हम खुदा के रूहुल कुद्दस से मामूर हों, खुदा का रूहुल कुद्दस हम में हो और हम अपनी ज़िंदगी को खुदा के रूहुल कुद्दस के तरीक़ों के मुताबिक जो हमें खुदा का रूहुल कुद्दस दूसरा मददगार बताए, हम उस तरीके से अपनी ज़िंदगी को चलाएं और अपनी ज़िंदगी में खुदा के पाक कलाम पर अमल करें और अपने ज़िंदगी में पहला दर्जा खुदा के कलाम को दें। जब रूहुल कुद्दस हमारे साथ होता है तो हम कुव्वत पाते हैं, हम परेशानियों से निकल जाते हैं। हम अगर दुख हो, हमें अगर दुखी हो, हमें परेशानियां हो, हमें मुश्किलात का सामना हो, तो खुदा का रूहुल कुद्दस हमें हिकमत अता करता है और खुदा का कलाम हमें खुशी देता है, शादमानी देता है। इसी तरह मेरे अजीज़ों, आप जानते हैं कि हमारे हर प्रोग्राम में हमारे साथ एक गेस्ट मौजूद होते हैं। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ चीचा वतनी से जनाब मुबशर हारून मसीह साहब मौजूद हैं। मैं जनाब मुबशर हारून मसीह साहब आपको वेलकम करता हूँ, खुश आमदीद कहता हूँ। जी थैंक यू सुनील भाई। खुदावंद का शुक्र है कि इस वक्त मैं खुदावंद के इस अजीम मनसूबा में हूँ कि खुदा ने मुझे इस प्लेटफॉर्म पर गॉड ब्लेस चीचा वतनी में आकर खुदा के कलाम को सुनाने का मौका दिया है। तो मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ और गॉड ब्लेस चीचा वतनी के लिए मैं खुदावंद से दुआ गो हूँ कि खुदावंद इस प्लेटफॉर्म को और ज़्यादा ब्लेस करे, बरकत दे। और मैं सीनियर पास्टर अनवर फजल साहब के लिए बरकत और सलामती चाहता हूँ और आइज़िक टीम की पूरी जो आइज़िक टीवी की पूरी टीम के लिए मैं बरकत और सलामती चाहता हूँ। जी थैंक यू रून भाई, खुदावंद आपको भी बरकत दे और खुदावंद आपको और ज़्यादा कसरत से इस्तेमाल करे। मेरे अजीज़ों, इससे पहले कि हम अपने गेस्ट से खुदा के पाक कलाम में से सीखना शुरू करें, हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ मुबशर हारून मसीह के साथ शुक्र गुजारी की दुआ करके करेंगे। आइए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे, दुआ मांगते हैं। कदूस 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 रब्बुल फ़ौज खुदा, वादों के सच्चे और जिंदा खुदा है। और खुदा मैं तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से तेरे पास आता हूँ और बापसमानी मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ इस लम्हा के लिए, घड़ी के लिए और बापसमानी ज़िंदगी की सांसों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। बापसमानी इस जगह के लिए जहाँ पर बापसमानी हम बैठे हैं तेरी हुजूरी चाहता हूँ, खुदावंद तेरा कंट्रोल चाहता हूँ। और बापसमानी मैं दुआ करता हूँ भाई सुनील के लिए, गॉड ब्लेस चीचा वतनी के लिए, खुदावंद जो प्लेटफार्म तूने हमें दिया है खुदावंद तुझको और ज़्यादा बाइस से बरकत बना, क्योंकि यहाँ से खुदावंद तेरे कलाम की मुनादी होती है, यहाँ से लोग तेरे कलाम को सुनते हैं, यहाँ पर तेरे खादम आते हैं खुदावंद और तेरे कलाम को पेश करते हैं। बहुत सारी जानें, बहुत सारी रूहें खुदावंद इस कलाम के वसीला से बरकत पाती हैं। और खुदावंद मैं दुआ करता हूँ पास्टर अनवर फजल साहब के लिए और उनकी आइज़िक टीम के लिए, भाइयों के लिए, खुदावंद तो उनको और ज़्यादा अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर, भारी फजल जारी कर। खुदावंद जो आज का कलाम शेयर किया जाने वाला है, खुदावंद तेरा पाक रूह
میری مدد اور رہنمائی کرے تاکہ تیرے نام کو عزت اور جلال ملے اور بآسمانی تیرے نام کی گواہی ٹھہرے۔ میں اس جگہ کے لیے خداوند ایک دفعہ پھر تیری حضوری چاہتا ہوں، یہاں پر خداوند تیرا پاک روح کثرت سے جنبش کرے اور بآسمانی تیرے نام کو عزت اور جلال ملے۔ اسی یسوع کے نام سے دعا مانگتے ہیں، آمین۔ آمین آمین۔ تھینک یو ہرون بھائی، خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ اسی طرح ہرون بھائی، سب سے پہلے تو ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ آپ خداوند کی خدمت میں کس طرح آئے، کس طرح آپ نے خداوند کی خدمت شروع کی؟ جی اسمیل بھائی، خداوند کا شکر ہے کہ خدا نے مجھے اپنی خدمت کے لیے چنا۔ تو میں اپنی خدمت کی گواہی اس طرح سے دینا چاہوں گا کہ میرے جو دادا جی تھے وہ 60 گاؤں میں خدمت کرتے تھے۔ ان کے پاس 60 ولیجز تھے اور وہ انگریزوں کے دور میں وہ خدمت کرتے تھے، باؤ ان کو کہتے تھے، اور انہوں نے اپنی زندگی خدا کی خدمت میں گزاری۔ اور اس کے بعد میرے والد صاحب جو تھے وہ بھی خدا سے بہت پیار کرتے تھے اور وہ خداوند کی شکر گزاریاں کرتے تھے، اور ہمارے گھر میں جو ہے وہ جگہ کا اہتمام کرتے تھے۔ ہمارے محلے کی فیملیاں جو ہیں وہ ہمارے گھر میں آتی تھیں، وہ کھجوری اتوار جب ہوتا تھا وہ ڈالیاں لے کر آتے تھے اور پھول لے کر آتے تھے، وہ دیواروں کو سجاتے تھے۔ تو اس طرح سے وہ خدا کی شکر گزاری کرتے تھے، اور ہر سال جب روزے آتے تھے اس وقت بھی وہ اس طرح ایک شکر گزاری کی دیر پکاتے ہیں، اور وہ پکا کر لوگوں کو بلا کر ان کو کے روزے کھلواتے تھے، یعنی کہ خدا سے پیار کرتے تھے۔ خدا ان سے کافی خوش تھا۔ جب وہ اپنی جاب سے ریٹائر ہوئے تو انہوں نے جو ہے وہ خدا کی خدمت شروع کی۔ تو ریٹائرمنٹ کے بعد وہ تقریباً 5 سال 6 سال تک وہ زندہ رہے، اور ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں ان کی ڈیتھ ہو گئی اور وہ خدا کے پاس چلے گئے۔ لیکن انہوں نے خدمت اپنی گورنمنٹ جاب کے بعد، جو ہمارے گھر میں پاسٹر صاحب آتے تھے، پاسٹر عظیم صاحب، ان کے ساتھ وہ ایز اے ایلڈر کی خدمات جو ہے وہ سر انجام دیتے تھے۔ تو پھر اسی طرح دادا جی بھی خدمت میں تھے، اور میرے باپ بھی خدا سے پیار کرتے تھے، وہ بھی خدمت میں تھے۔ تو اسی طرح خدا نے جو ہے وہ مجھے بھی پکڑا۔ میں جب شروع میں میرا دل چاہتا تھا کہ میں خدمت کروں، تو دنیا کی جو عیش و عشرت ہے، دنیا کی رنگینیاں ہیں، یہ مجھے کافی روکے ہوئے تھی اور مجھے خدمت مشکل لگتی تھی۔ لیکن جیسے جیسے میں خدا میں بڑھتا گیا تو خدا نے مجھے ہرون بھائی، میں نے دیکھا ہے بہت سارے لوگ ہیں نا، وہ دنیاوی چیزوں کو، جو دنیا کی عیش و عشرت ہے اس کو چھوڑ نہیں سکتے، وہ زیادہ تر دنیا کی جو عیش و عشرت ہے نا اس میں ہی دب کے رہ جاتے ہیں۔ جی جی ایسا ہی ہے۔ تو پھر دیکھیں، جب خدا ہمیں استعمال کرنا چاہتا ہے، اور جب خدا ہمیں اپنے جلال کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے، تو ہم جتنا مرضی بھاگیں، جہاں مرضی ہم بھاگ جائیں، تو خدا ہمیں پکڑ لیتا ہے، اور جب خدا ہمیں پکڑ لیتا ہے تو وہ اپنے کھیت میں کام کرنے کے لیے ہمیں استعمال کرتا ہے۔ تو یہ خدا کی محبت ہے، خدا کا پیار ہے کہ خدا جو ہے وہ ہم سے پیار کرتا ہے، اور وہ اپنے نام کو جلال دینے کے لیے ہمیں استعمال کرتا ہے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ میں نے تجھے نہیں بلکہ تو نے مجھے نہیں بلکہ میں نے تجھے چن لیا ہے۔ تو خدا جو ہے وہ ہمیں چن لیتا ہے، اپنی خدمت کے لیے استعمال کرتا ہے۔ تو میں خداوند کا شکر گزار ہوں کہ میں خداوند کی خدمت میں اب آ چکا ہوں۔ تو فیصل آباد میں ایک ہمارے پاسٹر صاحب ہیں، تو میں نے ان سے کہا کہ میں خداوند کی خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ ان کو خدا نے کافی برکت دے رکھی ہے، اور میری بیٹی بیمار تھی، کافی ان کو پرابلم تھی، آج سے تقریباً 6-7 سال پہلے کی بات ہے۔ تو جب وہ آئے تو میں نے ان کو کہا کہ میری بیٹی کے لیے دعا کریں۔ ان کو ہم نے بلایا، اور بیٹی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہو رہی تھی۔ ہم نے کافی پاسٹر صاحبان سے پریئر کروائی، لیکن وہ پھر اس بیماری میں پرابلم میں گر جاتی تھی۔ لیکن جب انہوں نے ان سے پریئر کروائی تو خداوند نے بیٹی کو شفا دی، اور میرا دل خوش ہوا، اور میں نے کہا کہ خدا مجھے بھی ایسی نعمت دے کہ میں بھی اگر کسی بیمار کے لیے دعا کروں تو خدا میری دعا کو بھی سنے۔ تو اس طرح سے پھر میں نے ان کے ساتھ رفاقت کی، اور پھر انہوں نے مجھے گائیڈ کیا اور مسا کیا اور میرے لیے دعا کی۔
اور میں نے اپنی خدمت کا آغاز کیا. میں 4 سال ہو گئے ہیں اور میں خدمت کر رہا ہوں. خداوند کا شکر ہے, خداوند بڑے بڑے اور عجیب کام کرتا ہے. آمین آمین. خداوند آپ کو برکت دے. ہارون بھائی, میرے عزیزو, جیسا کہ آپ نے مبشر ہارون مسیح سے سنا ہے, بھائی ہارون سے سنا ہے کہ دنیا کی عیش و عشرت, بہت سے دوسرے لالچ جو ابلیس کی طرف سے تھے, ان کو ان چیز کے بارے میں ابلیس نے قائل کیا, لیکن خداوند کا شکر ہے کہ خدا نے ان کو تھامے رکھا اور خدا نے ان کو اپنی خدمت کے لیے استعمال کیا. خدا کا بیٹا یسوع مسیح کہتا ہے کہ میں دنیا پر غالب آیا ہوں. میرے عزیزو, اسی طرح ہم نے اپنی زندگی میں پہلا درجہ خدا کو, خدا کے پاک کلام کو دینا ہے. تو پھر آپ دیکھیے گا کیسے آپ کی زندگی میں برکتیں اور رونقیں آتی ہیں. جی برادر ہارون, آپ دیکھنے والے تمام ویورز کو خدا کے پاک کلام میں سے آج کیا سنانا چاہتے ہیں؟ جی سنیل بھائی, آج ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے روح القدس, اور روح القدس کے بارے میں ہم خدا کے کلام مقدس میں سے سیکھیں گے جی کہ خدا جو ہے وہ اپنے روح القدس کے وسیلہ سے کیا کیا کام کرتا ہے, اور ہمیں اس کو اپنی زندگی میں کیوں لینا چاہیے, اور اس کی کیا اہمیت ہے, اس کے کیا فائدے ہیں, اور خدا جو ہے وہ ہم سے کتنا پیار کرتا ہے. ہم خدا کے کلام مقدس میں سے دیکھیں گے رومیو 8 باب اس کی 5 اور 6 ہے. کیونکہ جو جسمانی ہیں وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رکھتے ہیں, لیکن جو روحانی ہے وہ روحانی باتوں کے خیال میں رکھتے ہیں. اور جسمانی نیت موت ہے, مگر روحانی نیت زندگی اور اطمینان ہے. اس کے آگے ہم اس کی 13 آیت دیکھیں گے. کیونکہ اگر تم جسم کے مطابق زندگی گزارو گے تو ضرور مرو گے, اور اگر روح سے بدن کے کاموں کو نیست و نابود کرو گے تو جیتے رہو گے. اس لیے کہ جتنے خدا کے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی خدا کے بیٹے ہیں. خداوند کے زندہ کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو, خداوند کا شکر ہو. میرے عزیزو, یہاں پر خدا کا روح جو ہے وہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم کیسے خدا کے ساتھ خدا کے ساتھ چلیں. خدا کا روح ہمیں کس طرح سے خدا کے ساتھ چلنے کی طاقت بخشتا ہے. تو خدا کا روح جو ہے یہاں پر ہمیں سکھاتا ہے کہ جسمانی نیت جو ہے وہ موت ہے اور روحانی نیت زندگی ہے. جب ہم اپنی نیت کو صاف رکھیں گے تو میرے عزیزو ہم ہمیشہ کی زندگی پائیں گے. اگر ہماری جسمانی نیت ہے تو ہمارے خیالات جو ہیں وہ منتشر ہوں گے, ہمارے خیالات جو بری طرف جائیں گے, تو پھر ہم ہمیشہ کی زندگی نہیں پا سکتے. تو یہ ہمارے جسمانی خیالات ہمیں خدا سے دور کرتے ہیں, یہ ہماری روح القدس کے ساتھ ہم پا کر نہیں بنتے. اگر ہم خدا کے روح کے موافق چلنا چاہتے ہیں اور روح کی فرمانبرداری میں, روح کی تابعداری میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں, تو میرے عزیزو ہمیں اپنی نیت کو صاف کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ اگر ہماری روحانی نیت ہے تو ہم روح کے موافق چل سکتے ہیں, کیونکہ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے. کیونکہ اگر ہم جسم کے مطابق زندگی گزاریں گے تو ہم ضرور مریں گے, اگر ہم روح سے بدن کے کاموں کو نیست کریں گے تو ہم جیتے رہیں گے. میرے عزیزو, روح کے کاموں سے ہم بدن کے کاموں کو کیسے نیست کر سکتے ہیں؟ روح کے کام جو ہے وہ حلیمی, پرہیزگاری, یہ ہم روح کے پھلوں میں دیکھتے ہیں کہ خدا کا روح جو ہے ہمیں روح کے پھلوں سے جب بھرتا ہے تو ہمارے اندر جب روح کے پھل ہوتے ہیں, ہمارے اندر محبت ہوتی ہے, ہمارے اندر پرہیزگاری ہوتی ہے, ہمارے اندر ہم حلیم ہوتے ہیں, ہم فروتنی کے ساتھ جو ہے وہ ہر چیز کو ہینڈل کرتے ہیں. تو میرے عزیزو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم جسم کے کاموں کو نیست کر سکتے ہیں, کیونکہ جب خدا کا پاک روح ہمارے اندر کام کرتا ہے اور خدا کا روح جو ہے ہمیں قوت بخشتا ہے تو ہم جسم کے کاموں کو نیست کرتے ہیں اور ہم روح کے موافق اپنی زندگی کو گزارتے ہیں. تو میرے عزیزو ہمیں خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جتنے خدا کی روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی خدا کے بیٹے ہیں. میرے عزیزو جب ہم خدا یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں تو پھر خداوند جو ہے وہ ہمیں
अपने बेटे और बेटियां बनने का हक बख्शता है। तो मेरे अजीजों, खुदा का कलाम हमें ये भी सिखाता है कि जितने रूह के मुआफिक चलते हैं, जो रूह की हिदायत से चलते हैं, वही खुदा के बेटे हैं। लेकिन जो रूह के मुताबिक अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारते, जो जिस्म के एतबार से ज़िंदगी गुजारते हैं, मेरे अजीजों, खुदा उनको अपने बेटे और बेटियां नहीं कहता, बल्कि उनको कहता है जो खुदा के रूह के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, रूह की ताबेदारी पे अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं। मेरे अजीजों, खुदा का कलाम जो है वो एक अटल हकीकत है। खुदा हमें सिखाना चाहता है अपने कलाम मुक़द्दस में कि हम हिकमत हासिल करें, हम पाक रूह को हासिल करें, हम खुदावंद में आगे बढ़ते जाएं, ताकि खुदा जो है वो हमें अपनी जलाल के लिए इस्तेमाल करे, हमें बहुत सारी लोगों को बचाने के लिए इस्तेमाल करे। और रूह के काम जो है वो हमारी ज़िंदगियों में खुदा इसलिए करता है ताकि खुदा का जलाल ज़ाहिर हो। आमीन आमीन। जी प्यारे भाई मुबशर हारून मसीह साहब, आप आखिर में हमारे देखने वाले नाजरीन को क्या कहना चाहते हैं? जी सुनील भाई, खुदा के कलाम में लिखा है कि बस तौबा करो और तौबा के माफिक फल लाओ, अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए खुदावंद यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा लो तो रूहुल कुद्दस इनाम में पाओगे। तो मैं तमाम भाइयों से बहनों से ये कहना चाहता हूँ जिन्होंने खुदावंद यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा नहीं लिया, तो वो बहन भाई खुदावंद के नाम पर बपतिस्मा लें, ताकि खुदा का पाक रूह उनको इनाम में मिले और खुदावंद उनको अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करे और वो खुद हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बन सकें। आमीन, शुक्रिया शुक्रिया। इसी के साथ अपने होस्ट सुनील अटवाल को इजाज़त दें। मिलते हैं एक नए प्रोग्राम में एक नए गेस्ट के साथ। मेरा ईमान है कि आज के प्रोग्राम के वसीला से आप सब ने बरकत को, ब्लेसिंग को रिसीव किया होगा। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस एज़िक टीवी, गॉड ब्लेस चीचा वतनी, गॉड ब्लेस पाकिस्तान।